बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अमजद रैच अपने यूट्यूब चैनल से आपके सामने हाज़िर है। दोस्तों, आज मैं बात करना चाहता हूँ पंजाब में अभी जो चीफ सेक्रेटरी आज़म सलमान साहब का तबादला हुआ है और उनकी जगह जवाद रफ़ीक मलिक साहब ने चार्ज लिया है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल के बटन को भी आप पुश कर दें, ताकि ये है कि हमारे नोटिफिकेशंस जब भी कोई हमारा वीडियो लॉग अपलोड हो तो आपको फ़ौरन उसका पता चलता रहे, आप अपडेटेड रहें। तो सबसे पहले तो मैं बात ये करना चाहता हूँ कि भी ये आपके सारे के जहन में ये क्वेश्चन होगा कि ऐसा क्या हुआ है कि पंजाब में सिर्फ 20 माह के अंदर चौथी दफ़ा है कि चीफ सेक्रेटरी का तबादला किया गया है। इससे पहले आपको पता है कि जब ये गवर्नमेंट आई थी अगस्त 2018 में, तो उस वक्त जो केयर टेकर दौर के चीफ सेक्रेटरी थे अकबर दुरानी साहब, वो यहाँ पे थे, उनका तबादला कर दिया गया और यूसुफ नसीम खोखर साहब को ले आया गया। फिर उनका तबादला करके 4.5 महीने पहले मेजर आजम सलमान को लाया गया और अब उनका भी तबादला कर दिया गया। तो आखिर ऐसी क्या वजह है जिसकी वजह से मेजर आजम सलमान, जिनको मुकम्मल माली और इंतज़ामी इख्तियारात दे के लाया गया और चीफ प्राइम मिनिस्टर ने आके खुद उनको इंस्टॉल किया एक तरह से चीफ सेक्रेटरी नहीं, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ द प्रोविंस, और जो इलेक्टेड चीफ एग्जीक्यूटिव हैं चीफ मिनिस्टर, उनको बिल्कुल मैसेज दिया गया कि आपका कुछ लेना देना नहीं है इंतजामी मामलात से। वो साइड पे कर दी गई, कैबिनेट साइड पे कर दी गई, सूबाई असम्बली साइड पे कर दी गई, मिनिस्टर साइड पे कर दिए गए, और जो इलेक्टेड MPs MNAs उनको कह दिया गया कि आप कहीं किसी जगह कोई आपका रोल नहीं है, और मुकम्मल इनको माली और इंतजामी इख्तियार दिए गए। तो अब क्या हुआ जस्ट 4.5 महीने में कि उनका तबादला करना पड़ गया। इसमें मुख्तसर मैं आपको बताता चलूँ कि सबसे पहली चीज़ तो ये थी कि ये जो टारगेट्स इनको दिए गए थे, जो प्राइम मिनिस्टर के साथ इन्होंने कमिटमेंट्स की थी, जो वादे किए थे, जो इन्होंने सबस बाग दिखाए थे मेजर आजम सलमान साहब ने कि मैं ये कर दूंगा, ये कर दूंगा, मुझे अगर इख्तियार दिए जाते हैं तो ये मैं कर दूंगा, तो वो उनमें से कोई एक टारगेट भी अचीव नहीं हुआ। कुछ आप नहीं कह सकते भी इन 4 महीनों में कौन सा नया इनिशिएटिव लिया गया है, कौन सी नई पॉलिसी बनाई गई है, कौन सी नई डायरेक्शन दी गई है, इंतजामिया ने कौन सा लोगों को नया रिलीफ दिया है, ऐसी क्या मेजर तब्दीली आ गई इंतजामी गवर्नेंस में कि लोग कहें कि वाह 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 क्या बात है, ये तो बहुत ज़बरदस्त तजर्बा हुआ। कुछ भी नहीं हो किसी जगह। चीफ सेक्रेटरी साहब आजम सलमान साहब मज़े लेते रहे और गवर्नेंस जो है वो कंप्रोमाइज़ होती रही। उसका सबसे बड़ा टेस्ट जो है वो जो वजह बनी वो भी इनके तबादले की भी वो टेस्ट आ गया कोरोना वाला। जो दूसरी वजह बनी है इनकी तबादले की, कोरोना के इशू के ऊपर क्या हुआ कि सारे इख्तियार तो चीफ सेक्रेटरी साहब के पास थे। तो इन्होंने सबसे पहले तो ये मैं आपको बताता चलूँ कि जो लॉकडाउन पंजाब में हुआ था वो मुबैना तौर पे इन चीफ सेक्रेटरी मेजर आजम सलमान साहब ने बगैर प्राइम मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर के पूछे उनको एतमाद में लिए, फ़ौज के कहने पे किया। फ़ौज चूँकि ये चाहती थी, फ़ौज ये समझती थी, चाइना के साथ रबते में थी, फ़ौज ये चाहती थी कि लॉकडाउन हो, उसके बगैर मामला ख़राब हो जाएंगे। तो इन्होंने बॉदर नहीं किया कि ये एतमाद में लेते प्राइम मिनिस्टर को या चीफ मिनिस्टर को, और लॉकडाउन कर दिया। अब लॉकडाउन भी जो है वो हाफ हार्टेड था, उसमें चूंकि प्राइम मिनिस्टर की कुछ और पॉलिसी थी, तो उसकी वजह से लॉकडाउन जुज़वी रहा, कंफ्यूजन रही और लोग भी कंफ्यूज रहे। गवर्नमेंट से जो वाइब्स आई, जो गवर्नमेंट या प्राइम मिनिस्टर हाउस से, चीफ मिनिस्टर हाउस से, हेल्थ मिनिस्टर से जिस तरह के मैसेजेस आते रहे, लोग कंफ्यूजन का शिकार हुए और अल्टीमेटली आपने देखा क्या हुआ कि लॉकडाउन जो है उसकी पाबंदी लोग बागी हो गए। लोगों ने समझा कि ये जस्ट एक बस बहुत कैजुअल हो गए। तो ये जो उनका फेलियर था ये एक लॉकडाउन का, ये उल्टा इसके जो नकायस हैं वो सामने खुल के आए। फिर उन्हें जो एक ऑर्डिनेंस इसके ऊपर लेके आए हैं कोरोना वाले इशू के ऊपर, उसमें भी कम से कम 3 बहुत मेजर नकायस हैं। तो एक तो ये उसमें नुक्स है कि उन्होंने हेल्थ एमरजेंसी इन केस अगर नाफज करनी पड़ती है तो उसका इख्तियार एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्रेटरी को दे दिया उस पॉलिसी के नतीजे, ऑर्डिनेंस के नतीजे में। हालांकि ये कैबिनेट का या चीफ मिनिस्टर का इख्तियार होता है। तो जब भी किसी इस तरह की इमरजेंसी लगती है तो उसमें पूरी गवर्नमेंट के बाकी मामला सस्पेंड होके सारे रिसोर्सेज भी पूरे पूल के इधर डायरेक्ट कर दिए जाते हैं और मैन पावर जो होती है वो भी इधर कर दी जाती है। तो वो फिर आगे ऑन ग्राउंड जो फैसिलिटीज़ हैं वो भी इम्प्रूव की जाती हैं। तो उस तरह जब बाकी सारे शोबों की इन्वॉल्वमेंट होनी है, चीफ मिनिस्टर ही नहीं है उसमें, एक सेक्रेटरी सिंगल हैंडेडली कैसे उसके नोटिफाई कर सकता है, ऑर्डर कर सकता है। तो ये उसमें एक बहुत बड़ा फ्ला था। फिर उसमें ऑर्डिनेंस में ये फ्ला था कि भी जो प्राइवेट सेक्टर है वो ऑलमोस्ट 70% पेशेंट्स को केटर करता है, उसका कोई रोल ही नहीं है। पब्लिक सेक्टर के पास वो कैपेसिटी नहीं है कि अगर ज़्यादा पेशेंट हो जाते हैं, अगर वो एपिडेमिक फैल जाती है
تو اس کو کس طریقے سے وہ ہینڈل کرے گا. آپ کے ہاسپٹلس کے پاس لیب کے ابھی دیکھیں نا لیب ایک پرائیویٹ لیب ہے جس میں یہ سارے ٹیسٹ ہو رہے ہیں, تو اس میں بھی یہ بہت یعنی کوئی ڈائریکشن ہی نہیں تھی کہ اس میں کیا ہونا. پھر یہ ہے کہ کرونا کے ایشو کے اوپر یہ جو ٹیسٹنگ ہے سارا, وہ ایک آپ کو پتہ ہے لیب ہے جس کو اختیار دے دیا گیا, اور اس میں بہت زیادہ لوگ پریشان ہیں کہ اگر کسی کو شک پڑتا ہے اور وہ ٹیسٹ کروانے جاتا ہے یا ٹیلی فون کرتا ہے تو لیب والے اٹھا کے آ جاتے ہیں اپنا سارا سامان, اور ساتھ وہ انتظامیہ کو بھی بتاتے ہیں, ہوم ڈپارٹمنٹ اور پولیس کو, اور ان بیچاروں کے گھر میں اگر 7 بندے ہیں, 10 بندے ہیں, 5 بندے ہیں, تو سب کے ٹیسٹ ہوتے ہیں, اور ان کو اس کو انہیں پے کرنا ہوتا ہے اس لیب کو. وہ ان کا 70-80 ہزار لاکھ روپے کا لیب زبردستی بل بنا دیتی ہے. تو اس کے اوپر بھی چیف سیکریٹری صاحب کچھ ایسا نہیں دے سکے بھی لوگوں کے اندر سے یہ خوف ختم ہو کہ ہمیں پیسے پڑ جائیں گے. لوگ رپورٹ کرتے ہوئے ڈرتے ہیں کہ اگر ہم رپورٹ کریں گے تو ہم کرونا تو ہے یا نہیں ہے, ہمیں یہ 70-80 ہزار یا لاکھ روپیہ پڑ جائے گا ٹیسٹوں کا. تو اس کے اوپر بھی یہ بھی ایک بہت بڑا آپ کہہ لیں کہ ان کا جو ہے نا وہ اس کے اوپر یہ فیلئر تھا. تو یہ جو کرونا کا سارا ایشو ہے اس میں ان کی مس ہینڈلنگ جو ہے وہ ایک وجہ یہ بھی بنی ہے. ایک وجہ جو ان کی بنی ہے وہ یہ بنی ہے کہ چونکہ ان کو سارے اختیارات دیے گئے تھے تو انہوں نے ہوتا نا ٹھنڈی کر کے کھانا, ٹھنڈی کر کے نہیں کھائی. وہ بہت ایروگنٹ سے انہوں نے رویہ اپنایا منسٹرز کے ساتھ, ایم پی ایز کے ساتھ, چیف منسٹر ہاؤس کے ساتھ, اور میٹنگز میں بہت ایروگنٹ ہوتے تھے. تو یہ ان کی ایروگنس ہے, اس کے نتیجے میں لوگوں میں بہت ریئیکشن ہوا. اور جو بے شک اختیارات سارے آپ محور ہیں, آپ مرکز ہیں, لیکن آپ الیکٹڈ لوگوں کو بیچ میں ان کو انپوٹ ہی نہیں لیتے, یا ان کی ذریعے جو شکایات آپ موصول ہوتی ہیں ان کو سنتے ہی نہیں ہیں, ان کا ازالہ کرنے کی کوشش نہیں کرتے. دیٹ مینس کہ آپ میں اور عوام کے درمیان جو برج ہے وہ تو آپ نے توڑ دیا ہے. تو آپ بیٹھ کے اپنے جو آفسرز ہیں ان میں چیف سیکریٹری ہاؤس گھر میں بیٹھ کے یا دفتر میں بیٹھ کے آپ سیکریٹریز کے ساتھ مل کے ہوا میں تو آپ نے فیصلے نہیں کرنے, آپ کو گراؤنڈ ریئلٹیز کا ہی پتہ نہیں ہے. اور جو برج ہے جس کے ذریعے آپ کو پتہ چلنا ہے, جو کمیونیکیشن چینل ہے, وہ الیکٹڈ لوگ ہوتے ہیں, ان کے ذریعے پتہ چلتا ہے. باقی تو کوئی اور چینل یہ غلط ہے کہ پٹواری کے ذریعے پتہ چل جائے گا یا تھانے دا ایس ایچ او کے ذریعے پتہ چل جائے گا, وہ الیکٹڈ لوگ ہی ہوتے ہیں. تو وہ ایروگنس ان کی وہ بھی ان کے آڑے آئی ہے, جس کی وجہ سے ان کو اس کا جو ہے نا وہ ایک ان کے اوپر اور الزام, بڑا سیریس الزام وہ یہ تھا جس کی رپورٹس گورنمنٹ کے پاس کنفرم رپورٹس تھیں. وہ یہ تھیں کہ شہباز شریف صاحب جب سے واپس آئے ہیں تو انہوں نے ان سے انسٹرکشنز مختلف طریقوں سے لینا شروع کر دی, اور اس میں جو ٹیسٹ کیس ہے, جو کیس مثال دی جاتی ہے, وہ میر شکیل الرحمان کا کیس ہے, جس کے اوپر آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان گورنمنٹ کے لیے بہت بڑا چیلنج ہے, چونکہ فرسٹ ٹائم پاکستان کی ہسٹری میں ایک میڈیا ہاؤس کے ہیڈ کو پکڑا گیا ہے, اور وہ بھی کرپشن چارجز کے اوپر. اب گورنمنٹ کے لیے یہ بہت بڑا چیلنج ہے کہ وہ ثابت کیسے کرتی ہے, جسٹیفائی کیسے کرتی ہے اس گرفتاری کو. تو وہ ہوا یہ کہ چیف سیکریٹری صاحب نے جن آفیسر کو ایل ڈی اے کا ڈی جی لگایا تو ان کے اوپر یہ الزامات لگے کہ وہ رابطے میں میر شکیل الرحمان کے ساتھ, اور وہاں پہ جو فائل ہے شکیل الرحمان کی اس کو مینوپولیٹ کرنے کی کوشش ہو رہی ہے, ریکارڈ کو مینوور کیا جا رہا ہے, اور جو سڑکیں وغیرہ انہوں نے شامل کر دی تھی سرکاری بیچ میں ان کو جسٹیفائی کرنے کی کوشش ہو رہی ہے. یہ گورنمنٹ کو رپورٹ چلی گئی, اس کی وجہ سے ڈی جی کا ٹرانسفر تو ہوگی, لیکن جو پتہ چلا کہ اصل میں ڈی جی بیچارہ تو ینگ آفیسر ہے, وہ تو چیف سیکریٹری جو کہے گا اس نے کیا آگے سے کرنا ہے. اصل میں ذمہ دار اس کے چیف سیکریٹری صاحب تھے, اور وہ رابطے میں تھے نون لیگ کے لوگوں سے, اور جس کے ذریعے وہ میر شکیل الرحمان کو فائدہ دینے کی کوشش کر رہے تھے. اس میں اس کے ساتھ ایک اور بھی جو یوسف نسیم کھوکھر نے, اور یہ جو چیف سیکریٹری میجر اعظم سلمان تھے, ان کے اوپر دیکھیں ایک بڑا سیریس ایشو یہ بھی ہے کہ جتنے کیسز اس گورنمنٹ نے آ کے بنائے, نواز لیگ کی گورنمنٹ یا شہباز شریف کے اوپر, حمزہ کے اوپر, یا جو پنجاب گورنمنٹ کے شہباز شریف کی گورنمنٹ کے معاملات تھے, کمپنیز مختلف تھیں یا اور طرح کی, ان سب کے اوپر پتہ ہے آپ کو کہ سارے کیسز بہت کمزور ہیں. وہ اس وجہ سے کمزور ہیں کہ یوسف نسیم کھوکھر ہوں یا اعظم سلمان ہوں, خاص طور پہ یوسف نسیم کھوکھر نے اس میں بہت ڈرٹی رول پلے کیا ہے کہ وہ ساری جو فائلز تھیں وہ مینوپولیٹ کی گئی ہیں. وہ وہاں پہ وہ لوگ لگائے چن کے, وہ سیکریٹری لگائے جو بہت ہی بلیو آئیڈ تھے شہباز شریف کے, ان کے بہت ہی لائل تھے, اور ان کو یہ کام سونپا گیا کہ آپ یہ جو ریکارڈ ہے, اس میں یہ جو الزام ہے اس پہلے والی گورنمنٹ کے اوپر کرپشن کا, اس کو ریکارڈ کو مینیج کریں. انہوں نے نیب کو جو ریکارڈ دیا پہلے تو دیا ہی نہیں, دیا ہے تو فلٹرڈ دیا ہے, پورا ریکارڈ نہیں دیا, اور جو دیا ہے مینوپولیٹ کر کے دیا ہے, اور کہیں پہ اگر کوئی فلا ہے تو اس کو پیپرز میں مینیج کر کے جسٹیفائی کر کے دیا ہے, جس کی وجہ سے میں آج آپ کو یہ بتا رہا ہوں. میں اس پہ علیحدہ بھی شو کرنا چاہتا ہوں, وہ یہ سارے لوگ بری ہوں گے, شہباز شریف بھی, حمزہ کے, سب بری ہوں گے, جتنے نون لیگ کے لوگ ہیں
چونکہ سارے جو کیسز ہیں ان کا بھٹا گول ہو چکا ہے اور بڑا گرو ہو چکا ہے.